من عليها فان وجبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي یا ان کے توسل سے اس کے بھی گناہ معاف کرتا ہے اور جو مرنے والا اللہ تعالیٰ اس کے بھی گناہ معاف کرتا ہے تو وہ سمجھ گئے واقعی کہ مولوی صاحب نے جو کچھ کہا یہ درست کہا ہے اور جو ہم کرتے ہیں یہ غلط کرتے ہیں. مولوی صاحب کیا کہتے ہیں کہ نماز پڑھو؟ مولوی صاحب یہ نہیں کہتے کہ چوری کرو. مولوی صاحب یہ نہیں کہتے کہ بدکاری کرو. مولوی صاحب کیا کہتے ہیں کہ لوگ قرآن پڑھو. یہ کہتے ہیں کہ اپنی مساجد کو آباد کرو. یہ کہتے ہیں تم اللہ کا ذکر کرو. یہ کہتے ہیں نبی سے محبت کرو. یہ کہتے ہیں نبی کے پیاروں سے محبت کرو. تمہیں یہ درس نہیں دیا جاتا کہ تم چوری کرو, بدکاری کرو, کسی مسلمان کو تکلیف. مجھ سے بدلہ لینا چاہے آج میں تیار ہوں. کوئی مجھ سے چیز لینا چاہتا ہو وہ میں اس کو دے سکتا ہوں. ایک وہ نبی جس کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. شہید سلامی دے گا جلدی چل دعا نیچے فنگ کریں اپنی بتا رہے ہیں اللهم اغفر لي حينا وميتنا شاهدنا وغائبنا صغيرنا وكبيرنا ذكرنا وانثانا. اللهم من اخيته منا فاحي الاسلام ومن توفيته منا فتوفي الايمان. صلى الله تعالى على رسول خير خلقه والنور ارشي وزينه في فرشه محمد وعلي واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا الله اس مرحوم بخش بس مانگان صبر الجميل عطا فرما. يا الله ساڑے جتنے عزیز و اقارب جتنے مسلمان اس دنیا تے رخصت ہیں تمام دا مغفرت نصیب فرما. یا اللہ انہاں دے بچیاں واسطے پیڑا پرا واسطے ماں پیو واسطے خدایا بہترین اسباب کر. خدایا اس تے آنے والی منزل آسان فرما. جتنی بھی خطائیاں کزائیاں معاف کر کے سب خدایا جنت الفردوس اعلی مقام نصیب فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا دیدار و شفاعت نصیب فرما. آمین. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتوں وفی الآخرة حسنتوں وقنا عذاب النار. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر. یہ چادر ہے چادر صاحب والد صاحب یہ بچے ہیں جی ہری صاحب ہری صاحب بلاؤ نا تلقین بشکا ہوں
اچھا جی اللہ حافظ.